मीर रजा कातिल केस में नई तहकीकाती कमेटी का इजलास। पुरानी तहकीकाती कमेटी के सरबराह एसएसपी समीउल्लाह सुमरो की नई टीम को ब्रीफिंग। एसएसपी ईस्ट जुबैर नजीर शेख ने भी तफ्तीश में पेशरफ्त और शवाहिद से आगाह किया। डीआईजी क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन आमिर फारूकी की सरबराही में केस का नए सिरे से जायजा लिया जा रहा है। तहकीकाती टीम से मुलाकात के लिए मकतूल के वालिदैन डीआईजी ऑफिस पहुंच गए। पुलिस का कहना है मशकूक गेस्ट हाउस के अमले के 6 अफराद हिरासत में हैं। कार में आने वाले 4 अफराद भी ज़ेरे हिरासत हैं। मजमूई तौर पर 19 अफराद शामिल तफ्तीश हैं। पुरानी कमेटी ने तमाम शवाहिद बयानात और सीसीटीवी नई कमेटी के सुपुर्द कर दी। जराये का कहना है मीर रजा के मैदे से तेजाब के शवाहिद मिले हैं। तेजाब से फेफड़े शदीद मुतासिर हुए। मीर रजा के हाथों पैरों पर भी तेजाब की मौजूदगी के असरात पाए गए। केस में कत्ल की दफा के साथ शवाहिद छुपाने की दफा 201 भी शामिल कर ली गई। कराची के नौजवान ताजिर मकतूल मीर रजा के वालिद ने सिंध हुकूमत के जुडिशल कमीशन को मुस्तरद कर दिया। कहा नई तहकीकाती कमेटी पर एतमाद है। आमिर फारूकी अच्छी शोहरत के अफसर हैं। उम्मीद है जल्द नतीजा सामने आ जाएगा। बेटे का बिजनेस पार्टनर 10 दिन से गायब है। गेस्ट हाउस से मुतालिक भी कुछ नहीं बताया जा रहा। वकील जिब्रान नासिर कहते हैं इस मरहले पर अदालती कमीशन की जरूरत नहीं। सिंध हुकूमत को सहूलत के नाम पर रुकावटें या कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। एहतजाज की कॉल के बावजूद हाईकोर्ट न पहुंचने पर पीटीआई रहनुमा सलमान अकरम राजा अपने ही अरकान असेंबली पर फट पड़े। कहा मैंने गिड़गिड़ा कर इनसे इल्तजा की थी कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर पहुंचे। कहाँ हैं सारे लोग, क्यों नहीं आए? मैं सबके नाम सामने लाऊंगा। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैर अकबर सलमान अकरम राजा पर बरहम। कहा सलमान अकरम राजा को अभी तक सियासत नहीं आई। रात 12 बजे मैसेज कर देते हैं सुबह पहुंचे। ये कौन सा तरीका है? सब सो चुके हों। हुक्म जारी कर दिया जाए, बुलाना है तो सुबह बुलाएं, फिर हम ना आए तो शिकवा करें। सेनेटर मिशाल यूसुफजई ने कहा अरकान पार्लियामेंट को कम से कम 24 घंटे पहले बताना चाहिए था। इस्लामाबाद कब जाना है ये 27 अगस्त के बाद बताएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी का वसीम बादामी को इंटरव्यू। कहा एहतजाज एक दिन या एक जगह पर नहीं होगा। रियासती मशीनरी इस्तेमाल करेंगे, ना रियासती वसाइल इस्तेमाल करेंगे। बानी की रिहाई और मुलाकातों से पाबंदी उठाने की बात होगी। मुतालबात की मंजूरी तक पीछे नहीं हटेंगे। अली अमीन गंडापुर समेत तमाम लीडरशिप एक कंटेनर पर होगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मुकम्मल इंटरव्यू देखिए आज 7:03 पर वसीम बादामी के साथ ARY न्यूज पर। आजाद कश्मीर में इंतखाबात का तीसरा मरहला। बाग के 3 हवेली के एक हल्के में वोटिंग जारी। जिला बाग में 2 साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक और सरदार तनवीर इलियास समेत 73 उम्मीदवार मैदान में। पीपल्स पार्टी के इलेक्शन सेल ने शिकायत के अंबार लगा दिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर को मरास्ता लिख दिया। LH 14, 15 और 16 में इंतखाबी बेज़ाब्तगियों पर फौरी कार्रवाई का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शहरी रहमान का पोलिंग में ताखीर और PP के पोलिंग एजेंट्स को रोकने पर इजहार तशवीश। कहा पोलिंग में ताखीर का खमियाजा किसी सूरत वोटर्स को नहीं भुगतना चाहिए। जाया होने वाले वक्त को पूरा करके वोटर्स को हक़ राय दही का मुकम्मल मौका दिया जाए। आजाद कश्मीर के अवाम ने अपने नुमाइंदों को मैंडेट दे दिया। इलेक्शन रोकने के ख्वाहिशमंद अनासिर अपने अज़ाइम में कामयाब नहीं हो सके। उम्मीद है धरने वाले हकाइक का इदराक करते हुए धरना खत्म कर देंगे। हथियार उठाने और दुश्मन का आला बनने वाले अनासिर को कानून का सामना करना पड़ेगा। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह कहते हैं पीपल्स पार्टी ने आज भी अपनी धांधली कवर करने के लिए हांडी चढ़ाई है, लेकिन आज आंच हल्की है, ज्यादा गर्म जोशी नहीं। चौधरी यासीन ने कहा एक हल्के में 80% वोट कास्ट हुए। आजाद कश्मीर में वोटर्स टर्न आउट ज्यादा आना कोई हैरान कुन बात नहीं। चंद पोलिंग स्टेशन पर सामान ताखीर से पहुंचने पर पोलिंग देर से शुरू हुई। पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई। कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर कहते हैं अवाम घरों से निकले और अपने वोट का हक इस्तेमाल करें। अवाम वोट की पर्ची से तब्दीली लाएं, यही मुस्बत तब्दीली लाने का वक्त है। दावे किए जाते हैं कश्मीर में वजीर आला पंजाब की बड़ी मांग है। पंजाब में खवातीन के साथ जो वाकयात हो रहे हैं ये उसी वजीर आला की मौजूदगी में हो रहे हैं।
پیپلز پارٹی کے رہنما حسن مرتضی کہتے ہیں پولیس والا بچی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو وہاں قانون کو باندھ دیا جاتا ہے. غازی آباد تھانے کے تھانے دار کو کیوں نہیں پکڑا گیا؟ خواتین کے اہل خانہ پر صلح کے لیے دباؤ کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ جرائم سے متعلق اعداد و شمار پر پنجاب میں کون توجہ دے گا؟ کراچی اور سندھ کے لوگوں کی پریشانی بھی دل سے محسوس کرتی ہوں. پنجاب ہی نہیں سندھ اور دیگر صوبوں کے لوگوں کی بھی خدمت کرنا چاہتی ہوں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے وفد سے ملاقات میں گفتگو. کہا اللہ کے فضل سے اب لوگ سرکاری اسکولوں میں داخلوں کے لیے کوشاں ہیں. نواز شریف اسکول آف ایمیننس میں داخلے کے لیے ہزاروں طلبہ کی انٹری ٹیسٹ میں شرکت اعتماد کا ثبوت ہے. لاہور کے تھانہ ٹاؤن شپ میں 2 خواتین کی موت طبعی قرار. ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں دونوں خواتین کی موت طبعی ثابت ہوئی. پولیس کا دعویٰ دونوں کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی. جسم پر تشدد کے نشانات نہیں ملے. پولیس ذرائع کا کہنا ہے مجسٹریٹ کی جوڈیشل انکوائری میں بھی تشدد ثابت نہ ہو سکا. دونوں کی موت طبعی ہے. ججز تقرری کی سمری غیر معینہ مدت تک زیر التوا رہنے کے نتائج کیا ہوں گے؟ وزیر اعظم نے کس تاریخ کو سمری صدر مملکت کو ارسال کی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاق اور وزارت قانون سے کل تک تحریری رپورٹ طلب کر لی. جسٹس ارباب محمد طاہر نے آج کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. کہا صدر کو سمری ارسال کرنے کے بعد اگر کوئی کارروائی کی گئی ہے تو اس کی بھی وضاحت کی جائے. ڈپٹی اٹارنی جنرل یقینی بنائے کہ وفاق اور وزارت قانون مختصر رپورٹس جمع کروائیں. آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر پاسداران انقلاب کے حملے. برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ پاسداران انقلاب نے آبنائے ہرمز میں متحدہ عرب امارات کے ایک اور آئل ٹینکر کو نشانہ بنایا. آبنائے ہرمز سے تجارتی آمد و رفت کی سطح بدستور کم ہے. چند بحری جہاز ہی اس راستے سے گزر رہے ہیں. امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق ایران کے خلاف بحری ناکہ بندی جاری ہے. مشرق وسطی میں 20 سے زائد جنگی بحری جہاز تعینات ہیں. گزشتہ ماہ بحری ناکہ بندی دوبارہ نافذ کیے جانے کے بعد سے اب تک 55 تجارتی جہازوں کا رخ موڑا جا چکا. وارننگ نظر انداز کرنے والے 2 جہازوں کو ناکارہ بنا دیا گیا. ایران نے امریکہ کو مشرق وسطی میں عدم استحکام کا ذمہ دار قرار دے دیا. خطے کی سلامتی کے لیے مل کر نظام تشکیل دینے کی پیشکش کر دی. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا کہنا ہے خطے کے ممالک ایران پر حملوں کے لیے اپنی سرزمین استعمال نہ ہونے دیں. آئیں مل کر ایسا نظام تشکیل دیں جو خطے کے تمام ملکوں کی سلامتی کو یقینی بنائے. ایران کسی ملک پر حملہ نہیں کر رہا بلکہ اپنی سرزمین اور مفادات کا دفاع کر رہا ہے. تیسری قوت مداخلت نہ کرے تو آبنائے ہرمز کو کھولا جا سکتا ہے. جب تک امریکہ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر عمل نہیں کرے گا اس وقت تک اس سے کوئی بات نہیں ہوگی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور کویتی وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. کویتی وزیر خارجہ نے مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر مبارکباد دی. دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال اور مقبوضہ مشرقی بیت المقدس کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان اور کویت نے اہم شعبوں میں تعاون اور سرمایہ کاری مزید بڑھانے پر اتفاق کیا. خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری نے کورنگی میں سینٹر فار آٹزم ریہیبلیٹیشن اینڈ ٹریننگ کا افتتاح کر دیا. کہا آٹزم سے متاثرہ بچوں کو تعلیم تربیت اور مساوی مواقع فراہم کرنا ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے. خصوصی بچوں اور ان کے خاندانوں کی معاونت کے لیے سندھ حکومت اپنی کوششیں مزید مؤثر بنائے گی. آٹزم سے متاثرہ بچوں کی صلاحیتیں غیر معمولی ہیں. انہیں آگے بڑھنے کے بھرپور مواقع دینا ہوں گے. وزیر بلدیات سندھ کا شارع بھٹو کورنگی کاز وے پل اور کورنگی 5 نمبر فلائی اوور کا دورہ. ناصر حسین شاہ کی شارع بھٹو کے اطراف کی سڑکوں کی تزئین و آرائش جلد مکمل کرنے کی ہدایت. کہا کورنگی 5 کا فلائی اوور جلد عوام کے لیے کھول دیا جائے گا. جولائی میں 3 ارب 63 کروڑ کی ریکارڈ ترسیلات زر موصول. گزشتہ سال کی نسبت 13% کا اضافہ.
سب سے زیادہ ترسیلات زر 91 کروڑ 30 لاکھ ڈالر سعودی عرب سے موصول ہوئے. متحدہ عرب امارات سے 737 ملین اور برطانیہ سے 555 ملین ڈالرز پاکستان بھیجے گئے. ریکارڈ ترسیلات زر موصول ہونے پر وزیر اعظم کا اظہار اطمینان. کہا اوورسیز پاکستانیوں کا ملکی معیشت کے استحکام میں مثبت کردار لائق تحسین ہے. پنجاب ریونیو اتھارٹی نے کچی رسیدوں کے اجرا پر مکمل پابندی لگا دی. تمام ہوٹلز، ریسٹورینٹس، کافی شاپس اور میرج ہالز پر EIMS کا نفاذ لازم قرار دے دیا. رسید نہ دینے والوں کو 4 سے 10 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا. ٹیکس قوانین کی مسلسل خلاف ورزی پر کاروبار 1 ماہ کے لیے سیل کر دیا جائے گا. کار سرکار میں مداخلت اور سیلز ریکارڈ میں خرد برد پر سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں سست روی پر مقتول کی والدہ نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا. عدالت نے ٹرائل کورٹ سے مقدمے کا ریکارڈ طلب کر لیا. پوچھا کیا وجہ ہے مقدمات کیوں نہیں چل رہے. وکیل نے بتایا کہ ملزم تاخیری حربے استعمال کر رہا ہے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ ٹرائل جلدی چلوانا ٹرائل کورٹ اور پروسیکیوشن کا کام ہے. کیا ٹرائل کورٹ اور پروسیکیوشن کو ہم ہدایت دیں گے کہ کیس کیسے چلانا ہے. 2 برس تاخیر ہوئی تو گواہان کی شہادت متاثر ہو سکتی ہے. گواہ باتیں بھول جائیں گے. اور وطن عزیز کی آزادی کا جشن یوم آزادی منانے کے لیے تیاریاں زور و شور سے جاری. ہر شاہراہ ہر گلی قومی پرچم کے رنگ میں رنگ گئی. ہر سو سبز پرچم لہرانے لگے. جھنڈوں اور جھنڈیوں کی فروخت بڑھ گئی.